अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज काफ़ी अरसे बाद हमारी वीडियो आने जा रही है और जैसे कि मैंने आप सबको अपनी वीडियो में बताया था कि हम दानिश भाई के घर अपना सेटअप और जानवर आपको दिखाएंगे। तो आज हम मौजूद हैं दानिश भाई के घर पे। तो ये वीडियो इंशाल्लाह काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाली है। और इसके अलावा जैसा कि आपने देखा होगा हमारी तमाम वीडियोस जितनी भी आई हैं अब तक वॉइस ओवर में, तो इंशाल्लाह आज हम आपके सामने अपना जो फेस है वो रिवील करेंगे। मेरा नाम अब्दुल बासित है और दानिश भाई साहब आप बिल्कुल मिलना ही जाएंगे, अब उनको देखेंगे। तो चलें शुरू करते हैं वीडियो। अस्सलाम वालेकुम दानिश भाई, कैसे हैं आप? अस्सलाम, कैसे हैं? खैरियत से हैं? अल्लाह का शुक्र है। और दानिश भाई व्यूअर्स को बताया था कि भाई हम दानिश भाई के घर पे आपको सेटअप दिखाएंगे और जानवर भी दिखाएंगे। तो आज हम मौजूद हैं आपके पास। तो आप अपना इंट्रोडक्शन करवा दें ताकि व्यूअर्स को पता चल जाए आपके बारे में। मेरा नाम दानिश है और मुझे अप्रोक्स 2014 से मैंने अपना जो है वो शौक़ स्टार्ट किया था और कमो पेश हार्डली मेरे ख्याल से कोई 10 साल तो अप्रोक्स होने वाले हैं मुझे माशाल्लाह। और ये है कि माशाल्लाह अच्छा एक्सपीरियंस रहा मेरा इस हवाले से और सीखने को बहुत मिला। हर दिन जो है ना वो एक लर्निंग फेस में रहता है माशाल्लाह। और अच्छा रहता है। और ये है कि इंसान का जो शौक़ जो है ना वो उसको वक्त के साथ साथ जो है ना नई चीज़ें सिखाता है तो फिर बढ़ता भी रहता है ज़रूर। और फिर जब बढ़ता रहता है तो स्टार्टिंग जो है वो बस समझ लें कि एक छोटे से बच्चे से कर ली या फिर बकरे से करी और फिर ये है कि वक्त के साथ साथ वो फिर फीमेल्स में आया और फीमेल्स में आने के बाद फिर वो आगे बढ़ता रहा शौक़। अच्छा। और दानिश भाई आज जैसा कि आपको मालूम है हमारी 3 बकरियों ने जो है वो बच्चे दिए थे जी अल्हम्दुलिल्लाह। तो तीनों बकरियां माशाल्लाह सेहतमंद हैं। मैं जैसे कि मैंने देखा आपके पास माशाल्लाह सारी की सारी जो है डिलीवरी के बाद भी सेहतमंद हैं, किसी में कोई तब्दीली नहीं आई। और जैसे कि आप ये देख सकते हैं कि ये हमारी पहली बकरी हैं, इसने भी 2 बच्चे डाले हैं और माशाल्लाह से देख सकते हैं आप इनकी हेल्थ देख सकते हैं, कोई ख़ास ऐसी तब्दीली नहीं आई जैसे कि बाज़ बकरियों में होता है कि हड्डियां छोड़ देती हैं और कमज़ोर हो जाती हैं। और इसके अलावा दूध में भी कमी, जैसे कि दूध में भी कम होती हैं, इतना दूध भी नहीं पूरा कर पाती बच्चों को। बिल्कुल ऐसे। तो आप देख सकते हैं माशाल्लाह दानिश भाई ने ऐसी केयर की है कि बकरियां माशाल्लाह से बहुत सेहतमंद है। तो दानिश भाई ऐसा क्या किया है जो बकरियां माशाल्लाह इतनी सेहतमंद और एक्टिव हैं, जो डिलीवरी के बाद भी आपने जैसे आपको मालूम है कि बहुत कमज़ोर हो जाती हैं बकरियां, तो उस हवाले से व्यूअर्स को बताएं। एक तो ये है कि सबसे पहली बात जो रहती है ना कि बकरियों में एक तो ये जो सीज़न है विंटर सीज़न चल रहा है, इस विंटर सीज़न में ना केयरिंग बहुत ज़्यादा है। हाँ ये तो केयर बहुत ज़्यादा करनी पड़ती है। और दूसरी बात ये है कि जब बच्चे दे तो देने के बाद ये है कि आपने जो है ना एक काढ़ा होता है वो इंशाल्लाह मैं आपको बताऊँगा कि वो बनता किस तरीके से है। तो वो बनाना है, वो बना के देना है और उसको तकरीबन अप्रोक्स जो है ना वो आपने 7 डेज़ तक यानी कि 1 वीक तक आपने उसको लेके चलना। अच्छा। देखिए माशाल्लाह से तो उसमें फिर ये रहता है कुछ बकरियां दूध भी पूरा नहीं कर पाती, बच्चों को दूध में की कमी होती है उनमें, तो ये क्या वजह होती है इस हवाले से बताएं कि दूध क्यों कम होता है उनका। बकरी जो है प्रेग्नेंट है तो उसकी डाइट वगैरह में कुछ ऐसा होता है कि वो डिलीवरी के बाद दूध में अच्छी हो जाती है? बिल्कुल ऐसा ही है। डाइट प्लान अगर बेसिकली आप अच्छा रखेंगे ना, उसको वक्त के साथ साथ मिनरल मिक्सचर्स देते रहें और फिर उसके अलावा जो है ना वो आपने एक डाइट प्लान ऐसा रखना है जिसमें आपने उसको हरा भी चलाना है। जी। देन फिर उसके बाद आपने दाना चलाना है। तो दाने में भी ये रहता है कि कुछ लोग कहते हैं कि छिलका चौकर पे रखें, तो मैं ये कहता हूँ कि अगर आपने एतदाल पसंदी के साथ यानी मुतवाज़िन तरीके से बैलेंस डाइट के साथ उसको लेकर चल रहे हैं और गंदम चौकर छिलका सब चीज़ें दें, लेकिन एक बड़े मेंटेन लेवल में लेकर ना, तो फिर उसमें बकरी को कोई नुकसान भी नहीं होता, उसकी डाइट भी अच्छी रहती है, दूध में भी अच्छी रहती है। और उसके बाद भी फिर ये रहता है कि आपने उसके डाइट प्लान को वैसे ही रखना है। लाइक मिनरल मिक्सचर्स भी आपने रखना है, DCP पाउडर भी रखना है।
تو یہ سب چیزیں جو ہے نا یہ مطلب بیلنس ڈائٹ کے ساتھ دیں تو انشاءاللہ یہ ہے کہ آپ کی بکریاں جو ہیں وہ ہیلدی رہیں گی ڈلیوری کے بعد بھی, اور ان کا جو ان کی جو ملک پروڈکشن ہے وہ بھی اچھی رہتی ہے, بچوں کو دودھ پورا کر لیتی ہیں, اور اس کے علاوہ اضافی بھی اگر آپ دودھ نکالنا چاہیں تو وہ بھی ہوگا ماشاء اللہ. اس میں کوئی ایسا ایشو نہیں. دانش بھائی یہ جیسے کہ بچے دیکھ سکتے ہیں ماشاء اللہ بچوں کی پروگریس بھی بہت اچھی ہے, جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں ویورز ہمارے جو سیٹ اپ پہ جو ہمارے فارم کے جو بچے ہیں یہ ماشاء ہماری اللہ ہوم بریڈز ہیں, جی ساری ہوم بریڈز ہیں ماشاء اللہ, اور سارے وائٹ آئیز میں ہیں, 2 میل ہیں اس میں اور باقی ساری فیمیلز ہیں. آپ رزلٹ چیک کر سکتے ہیں ماشاء اللہ سے اور سارے بچوں کا. اچھا یہ جو شیرو ہے نا, جی شیرو, ہاں جی یہ جو شیرو ہے, شیرو سے انشاءاللہ بہت جلد ہم انشاءاللہ امید ہے کہ اس کا بھی انشاءاللہ رزلٹ آپ لوگوں کو دکھائیں گے. جی اچھا یہ جو رزلٹ ہے نا یہ ہمارے لڈو کا ہے. اچھا تھوڑا سا انٹروڈکشن دے دوں کہ بیسکلی ہم نے تھوڑے سے نام رکھے ہوئے ہیں اپنے جانوروں کے, اور یہ بھی ضروری رہتا ہے کہ جانوروں کے نام رکھنا بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے ماشاء اللہ, اور رکھنے چاہیے, اچھی بات ہے. اس کا نام ہم نے شیرو رکھا ہوا ہے. اس سے پہلے جو ہمارے پاس بریڈر تھا لڈو تھا, جس کا انٹروڈکشن آلریڈی عبد الباسط نے جو ہے یہ ہمارے پیج پہ ہو چکا ہے, پیج پہ بھی ہے ہمارے, تو وہ بھی دیکھا ہوگا. تو یہ جتنا بھی رزلٹ ہے الحمدللہ یہ لڈو کا رزلٹ ہے, اور لڈو ماشاءاللہ پوائنٹس میں پورا تھا, پوائنٹس میں بہت اچھا تھا ماشاءاللہ پوائنٹس میں. لیکن بس یہ بدقسمتی یہ تھی کہ وہ بیماری میں آ گیا, بس تو ہم اسے ریکور نہیں کر پائے. انفارچونیٹلی ہوا تو یہ ریکوری دانش بھائی اس کی نہیں ہو پائی, تو وہ بیماری تھوڑی زیادہ وہ تھی, کہتے ہیں جو چکری کی جو بیماری تھی اس کو, وہ اس میں وہ آ گیا تھا تو ریکور نہیں ہو پایا. یس ایسے ہی ہے بالکل جی. اور یہ ہے کہ اس میں پھر کوشش تو ہماری پوری رہی, ایسا نہیں تھا کہ ہم نے کوشش نہیں کری, کوشش اپنی جانب سے پوری کری, لیکن بس آگے اللہ کی مرضی ہے, جتنی زندگی لکھی ہوئی اتنی ہی ملتی ہے. بالکل. باقی یہ ہے کہ یہ جو 2 بچے دیکھ رہے ہیں نا آپ سامنے اپنے, یہ دونوں بچے جو ہے یہ ہماری سنگھوں والی بکری ہے جس کا نام ہم نے رانی رکھا ہوا ہے. جی جی جی, یہ ہماری سنگھوں والی بکری ہے, یہ سنگھوں والی بکری ہے. یہ اس کے 2 بچے ہیں. تھوڑا سا بچوں کا میں انٹروڈکشن کروا دوں. جی بالکل. اس کے علاوہ جو ہے نا یہ آپ نے جو یہ بکری دیکھ رہے ہیں کافی کلر میں, اس کا نام ہم نے ہرن رکھا ہوا ہے, کیونکہ ماشاءاللہ سے اس کی جو آئز کا جو آئز آپ اس کی چیک کر سکتے ہیں ماشاءاللہ, جو اس کا سامنے سے جو اس کا لک آ رہا ہے نا, جی بالکل ہرن کی طرح, بالکل ہرن کی طرح, اس لیے ہم نے اس کا نام جو ہے نا ہرن رکھا ہے. اور اس کی آنکھیں بھی ایسی جیسے کاجل لگا ہوا آنکھوں میں. ایگزیکٹلی ایسا ہی. تو اس کے جو 2 بچے ہیں وہ میں آپ کو اس کے جو اچھا اس کے ہوئے تھے 2 بچے, میں آپ کو بتا دوں کہ اس کے 2 بچے ہوئے تھے, 2 فیمیل اس نے دی تھیں, لیکن بس وہ بھی سمجھ لیں کہ اچانک ہی وہ بیماری میں آئی, اور اگر وہ ایک فیمیل جو ہے نا وہ اس کی مر گئی ہے. باقی ایک فیمیل ہے وہ سامنے دیکھ سکتے ہیں, وہ سامنے چل رہی ہے. جی ہاں, یہ ہماری فیمیل ہے. یہ ایک فیمیل ہے, یہ ہرن کی فیمیل ہے. جی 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 ماشاء اللہ, ماشاء اللہ. دانش بچے سارے پوائنٹس میں بہت اچھے ہیں ماشاء اللہ, پوائنٹس میں بچے سارے اچھے ہیں. اور آج کل جیسے دیکھا جاتا ہے کہ گلابی چمڑی ہو اور منڈی ہو, اس کے علاوہ وائٹ آئس میں بھی زیادہ ڈیمانڈ چل رہی ہے آج کل. بالکل ایسا ہی ہے. تو ماشاء اللہ ہمارا جو جتنا بھی بچے ہیں, جتنے بھی بچے ہیں سارے زیادہ تر وائٹ آئس میں ہی ہے. کچھ ہیں جو وائٹ آئس میں نہیں ہے, جیسے ہماری 2 فیمیلز ہیں وہ وائٹ آئز میں نہیں ہے, وہ یلو آئز میں ہے. وہ یلو آئز میں ہے. جی. وہ بیسکلی ہے بھی یہی کہ جو ان کی مدر تھی, جی, لائک جو ہمارے پاس سنگھوں والی بکری ہے, جی جی یہ ہے ریڈ آئز میں نا. جی جی. تو یہ جو بچے ہیں تو بیسکلی آپ کو تو پتہ ہے کہ کمبینیشن ہی ہوتا ہے پیرنٹس کا. تو بیسکلی جو یہ 2 بچے ہیں یہ ریڈ آئز میں جو نکلے یہ سنگھوں والی بکری کے ہی ہیں. اور اس کے علاوہ جو ہمارے پاس یہ جو بکری ہے سامنے آپ چیک کر سکتے ہیں, جو ہماری گلابی وائٹ والی ہے, یہ گلابی والی بکری, یہ اس کا نام ہی ہم نے گلابی رکھا ہوا ہے. اس کا نام ہی گلابی ہے. ہاں, تو یہ ماشاءاللہ سے وائٹ آئز میں ہے. اور اس ہمارا جو لڈو تھا نا بیسکلی وہ بھی وائٹ آئز میں تھا. جی, وہ بھی وائٹ آئز میں. پوائنٹس میں اگر دیکھا جائے تو ٹیڈی کے اندر جو پوائنٹس دیکھے جا رہے ہوتے ہیں نا, تو اس کے اندر یہ رہتا ہے کہ آپ نے پوائنٹس کانوں میں ذرا تھوڑے سے بچے اچھے ہونے چاہیے, اور کان جتنے چھوٹے ہوں گے ٹیڈیوں کے اندر تو اتنے ہی زیادہ جو ہے وہ ویلیویبل رہتے ہیں, اور پوائنٹس ان کے زیادہ اچھے رہتے ہیں. آئز کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو آئز جو رہتی ہیں وہ نارملی جو زیادہ تر پسند ہے وہ لوگوں کو وائٹ آئز پسند ہے, لیکن
نکل آتے ہیں بچے بھائی, ریڈ آئز میں بھی نکل آئے تو اس میں ایسا کوئی ایشو نہیں ہے, یہ تو ہے, شوق تو شوق ہے بھائی. بالکل. اور بس یہ ہے کہ بچے فیس میں بہت اچھے ہونے چاہیے, جتنا فیس میں بچے اچھے رہتے ہیں, چھوٹے فیس پہ رہتے ہیں, اتنے ہی زیادہ اچھے رہتے ہیں. اور مطلب تھوڑا سا زیادہ ان کی سمجھ لیں کہ تو تھوڑا سا ویلیویبل اچھے رہتے ہیں. بالکل. تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مچھلیاں شروع ہو گئی ہیں. شیرو جو ماشاءاللہ سے ہاں کراس ہوئی بھی ہے. اچھا, انشاءاللہ جو نیکسٹ بریڈ ہے ان کی وہ شیرو کے ساتھ ہی آئے گی انشاءاللہ. جی جی, یہ مچھلیاں شروع کر دیتا ہے یہ اچانک نا, مستیاں فوراً شروع کر دیتا ہے. یہ دیکھیں دوست یہ ماشاء اللہ.